अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मई 2025 की 17 तारीख है, हफ्ते का दिन है जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी खबर अडियाला से, जिसके मकीन यानी 25 करोड़ अवाम के मुर्शिद यानी कप्तान यानी कैदी नंबर 804 यानी इमरान खान साहब की रिहाई का मामला है। और अब कुछ बातें ऐसी मार्केट के अंदर होना शुरू हो गई हैं जो इस बात की गम्माज है कि कुछ डेवलपमेंट हुई है। वो हो गया है जिसकी तवक्को भी नहीं थी, और जो नहीं होना चाहिए था वो भी हो गया। तो ये बैक टू बैक पैरेलल एंटी पैरेलल की जो गेम है, इसके अंदर से असल कहानी क्या निकलने जा रही है, उसकी डिटेल क्या है, वो मैं शेयर करूंगा। कुछ खबरें दोस्तों ने सोशल मीडिया के ऊपर शेयर की कि बनी गाला हाउस को टाकी शाकी लगाना शुरू कर दी गई है। इसकी असलियत क्या है, इसकी तफसीलात क्या है, वो भी मैंने शेयर करनी है। बनी गाला हाउस के जो तर्जमान है यानी इमरान खान साहब के हाउस के जो तर्जमान है वो क्या कहते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा। आज अलीमा खान साहिबा के जो फंड रेजिंग का मामला था, जिसके लिए वो बाहर जा रही थी नमल यूनिवर्सिटी के लिए, उसमें उनकी नजरसानी की दरख्वास्त यानी जो ECL से उनका नाम निकालने या पासपोर्ट कंट्रोल लिस्ट से उनका नाम निकालने की नजरसानी की दरख्वास्त थी, उसको मुस्तरद कर दिया गया। तो लोग ये सवाल कर रहे हैं कि जब हालात बेहतर हो रहे हैं तो अलीमा खान साहिबा की दरख्वास्त को मुस्तरद क्यों किया गया। बड़ा वैलिड सवाल है, लेकिन मेरे पास इसका एक आध जवाब है। उसकी कुछ डिटेल्स हैं, वो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। फिर एक साल बाद, ठीक एक साल बाद, लाहौर हाई कोर्ट में 9 मई केसेस में सजा पाने वाले 49 मुल्जमान की सजाओं के खिलाफ अपीलों को समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। ये एक और बड़ी डेवलपमेंट है। तो मैं कह रहा था ना, जो नहीं होना चाहिए था वो हो गया है, और जो हो गया है वो नहीं होना चाहिए था। जो इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी आगे चलकर शेयर करूंगा। कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा है, घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे। आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। $1 मिलियन सवाल, इमरान खान साहब क्या वाकयातन बनी गाला हाउस जाने लगे हैं, जिसकी वजह से खबरें ज़बान ज़द-ए-आम हैं। फैसल वाडा साहब के जरिए, बाकी मुबैना तौर के ऊपर बाकी लोगों के जरिए ये खबर फैलाई जा रही है कि किसी वक्त भी खान साहब को बनी गाला में शिफ्ट किया जा सकता है। क्या इसमें कोई सदाकत है या नहीं है? अच्छा, 2-3 चीज़ें। एक तो मैंने जो आपको बताया था कि ताले शाले खुलने की जो खबर थी, उसकी तस्दीक अब नजम सेठी साहब कर चुके हैं। ये मेरी एक हफ्ता पहले की स्टोरी है। फिर बैक एंड के ऊपर जो डेवलपमेंट्स हो रही हैं, लोग डिनाइल कर रहे हैं। ज़ाहिर है PTI भी कभी नहीं मानेगी, वो ऑलरेडी चाह रही है कि ये हिडन चीज़ें हों। उनकी जो मरकजी क़यादत है वो इसके ऊपर बार बार कमेंट कर रही है कि कैमरा के सामने होने वाले मुज़ाकरात कभी फ्रूटफुल नहीं होते। तो इसका मतलब है बैक एंड के ऊपर कुछ ना कुछ चल तो रहा है। लेकिन तर्जुमान बनी गाला हाउस ने इससे ज़रा मुख्तलिफ स्टेटमेंट दिया है। उन्होंने क्या कहा है वो मैं आपके सामने रखता हूं। बनी गाला का स्टाफ कहता है कि एक बार फिर इस खबर को जोर दिया जा रहा है कि बनी गाला में सफाइयां शुरू कर दी गई हैं। इससे पहले जब बुशा बीबी रिहा हुई थी तो उस वक्त भी फैसल वाडा ने यही छोड़ा था शोशा। बनी गाला का स्टाफ तनख्वाह के तौर पर काम नहीं करता, बल्कि अपने मुर्शिद इमरान खान के साथ इश्क करने में और उनकी मोहब्बत में साल के 12 महीने में खान साहब के घर को उसी तरह साफ, खूबसूरत और सब रखता है। लेकिन इनकी अपनी जो एक स्टेटमेंट है ना, उस स्टेटमेंट के अंदर एक खबर है। वो ये कहते हैं कि फैसल वाडा साहब ने उस वक्त भी शोशा छोड़ा था जब बुशा बीबी रिहा हुई थी, तो वो बनी गाला गई तो थी। तो अभी अगर शोशा छोड़ा गया है तो क्या मतलब है कि वो आ रहे हैं? तो अपने ही स्टेटमेंट के अंदर एक और स्टेटमेंट है, इसको जरा समझने की जरूरत है। कुछ ना कुछ चीजें बहरहाल बैक एंड के ऊपर चल रही हैं। अब आज अलीमा खान की नमल यूनिवर्सिटी की फंड रेजिंग के लिए बरतानिया जाने की इजाजत की दरख्वास्त मुस्तरद कर दी गई है। लोग सवाल कर रहे हैं, अरे ये क्या हुआ? मतलब एक तरफ तो आप कहते हैं कि कुछ चीज़ें पॉजिटिव जा रही हैं, खान साहब बाहर आने लगे हैं, दूसरी तरफ उनकी बहनों, फैमिली, दोस्त अहबाब, मरकजी क़यादत के लोगों को, जी मैं 2-3 चीज़ें बता देता हूँ। तकरीबन 600 के करीब लोगों को गिरफ्तार किया गया लाहौर के अंदर पाकिस्तान जिंदाबाद रैलियाँ निकालने के ऊपर। मुकदमा दर्ज किया गया, तकरीबन सबको रिहा कर दिया गया। ये पहले कभी हुआ? पंजाब गवर्नमेंट है, रिहा करना इतना आसान नहीं था, चीज़ें बदल रही हैं। फिर जिन लोगों को बाहर नहीं जाने दिया जा रहा, मीडिया टॉक से अवॉइड करवाया जा रहा है या उनको रोका जा रहा है, उनके रास्ते में रुकावट डाली जा रही है, उसकी रीज़न बशमूल अलीमा खान आपा, ज़ाहिर है कि उनका अपना एक स्टैचर है, वो जा रही हैं फंड रेजिंग के लिए। लेकिन उसकी एक रीज़न जो मुझे समझ में आती है वो ये है कि इस वक्त क्योंकि मामला तकरीबन किसी मंतकी नतीजे की तरफ बढ़ रहे हैं, तो कोई ऐसी बात ना हो जाए जिससे जो प्रोसेस है निगोशिएशन का वो कहीं
طوالت کا شکار نہ ہو جائے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ ریزن ہو سکتی ہے ابھی روکنے کی. تو جس طرح کہا گیا کہ مئی کے آخر میں یا جون کے اندر, تو یہ بڑی امپورٹنٹ ٹائم لائن ہے. جون میں آپ کو پتا ہے عید ہو رہی ہے, عید سے پہلے یا عید کے بعد یہ چیزیں اب دیکھنے والی ہوں گی. خود میں نے کہا نا, ترجمان بنی گالا ہاؤس کے اپنے سٹیٹمنٹ کے اندر ایک سٹیٹمنٹ موجود ہے جس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اب علیمہ خان صاحبہ نے آج عدالت کے باہر گفتگو کی ہے, وہ کیا کہتی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. وہ کہتی ہیں جب عمران خان احتجاج کی کال دیتا ہے تو مذاکرات کی خبریں پھیلا دی جاتی ہیں. علیمہ خان نے 6 مئی کو عمران خان سے کسی خفیہ ملاقات کی تردید کی ہے. یعنی خان صاحب جو ہے نا ایسی کسی خفیہ ملاقات کی تردید کر چکے ہیں. اچھا یہ پولیٹیکل لینڈسکیپ کے اوپر یہ ایسا ہی ہوتا ہے, آپ تصدیق نہیں کرتے ہوتے کہیں پر بھی ہو. کیا مطلب خان صاحب کبھی بھی نہیں کریں گے, کرنا بھی نہیں چاہیے, یہ چیزیں مخفی ہی رکھی جانی چاہیے. لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو کہ خوشبو ہوتی ہیں, امید ہوتی ہیں لوگوں کے لیے, تو ان تک پہنچ جائیں تو اچھا ہے. عمران خان نے ہم سے کوئی ذکر نہیں کیا کہ ان سے کسی کی ملاقات ہوئی. نجم سیٹھی نے یہ دعویٰ کیا ہے کہ پاک بھارت کشیدگی پر عمران خان کو بریفنگ دی گئی. صحافی نے سوال کیا, اس کے اوپر انہوں نے کہا کہ عمران خان نے نہیں بتایا کہ میری ملاقاتیں ہو رہی ہیں, کئی چیزیں تو ہم نے جا کر ان کو بتائیں, لیکن خان صاحب نے پیغام دیا کہ قوم متحد رہے. ہم کئی مہینوں سے دیکھ رہے ہیں کہ اڈیالہ جیل میں مقدمات کی سماعت روک دی ہے. ہم منتظر ہیں کہ جج صاحب سماعت کے لیے جائیں تاکہ ہم بھی اڈیالہ میں سماعت کے لیے جا سکیں. میرے اوپر 50 سے 60 پرچے درج ہو چکے ہیں. میرا گناہ صرف عمران خان کے پیغام کو آپ تک پہنچانا ہے. تو یہ علیمہ خان صاحبہ نے آج سٹیٹمنٹ دیا. اب دریں اسنا انہی باتوں کے بیچوں بیچ ایک اور بڑی ڈیولپمنٹ ہے, وہ یہ کہ 1 سال بعد لاہور ہائی کورٹ میں 9 مئی کیسز میں سزا پانے والے 49 ملزمان کی سزا کے خلاف اپیلوں کو سماعت کے لیے مقرر کر دیا گیا. جسٹس شہباز رضوی کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ 19 مئی کو اپیلوں کی سماعت کرے گا. ملزمان کو گجرانوالہ انسداد دہشت گردی عدالت نے 5 سال قید کی سزائیں سنائی تھیں. اچھا آج پھر عالیہ حمزہ صاحبہ کا ابھی تھوڑی دیر پہلے میں ایک سٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا, ویری امپورٹنٹ, ویری امپورٹنٹ. انہوں نے تن کے رکھا ہے اپنی قیادت کو. کیا کہتی ہے وہ؟ کہتے ہیں جنہوں نے ریلیاں نہیں نکالی سب کی رپورٹس جمع ہو رہی ہیں, شوگاز نوٹس جاری کریں گے. چیف آرگنائزر پنجاب عالیہ حمزہ ملک. ان سب سے سختی سے نمٹا جائے جو عمران خان کا نام بیچ کر ووٹ لیتے ہیں لیکن پارٹی ڈائریکٹو پر عمل نہیں کرتے. یہ عالیہ حمزہ ملک نے آج جو ہے نا ٹھیک ٹھاک سنا دی ہیں اپنے پارٹی ورکرز کو, ایم پی ایز کو, ایم این ایز کو. اچھا لاہور ہائی کورٹ سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں ٹرانسفر ہو کر قائم مقام چیف جسٹس بننے والے جسٹس سرفراز ڈوگر کی منظوری سے لاہور سے گریڈ 20 کے 2 ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن ججز کا لاہور جوڈیشل سروسز سے اسلام آباد ڈیپوٹیشن پر 2 سال کے لیے تبادلہ کر دیا گیا. دونوں ججز کو فوری اپنی ذمہ داری سنبھالنے کی ہدایات کر دی گئی. اچھا جو چیز اس وقت ٹیبل کے اوپر ہے وہ ڈسکشن میں آ رہی ہے کہ خان صاحب اور مقتدریہ کے درمیان کون سی ایسی چیز ہے جو ٹیبل کے اوپر ہے. ٹیبل کے اوپر ایک چیز ہے جو سب سے زیادہ ڈسکس ہو رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر, وہ یہ ہے کہ مبینہ طور کے اوپر یہ آفر رکھی گئی ہے کہ آپ پچھلے انتخابات کو بھول جائیں 2024 والے, اور آئندہ انتخابات کے لیے حامی بھر لیں, فیئر اینڈ فری ہوں گے, جو جیتے گا وہی گورنمنٹ بنائے گا. خان صاحب اس کے اوپر اٹکے ہوئے ہیں اور 50-50 چانسز ہیں کہ کیا ہوتا ہے, اور اٹکنا بھی چاہیے. 2024 کا انتخاب خان صاحب کا تھا, سب کو پتہ ہے. تو اگر اس میں سے کچھ پازیٹیو نکلتا ہے تو نکلتا ہے, ادروائز تو معاملات مشکل رہیں گے. کمرہ عدالت میں علیمہ خان اور کمل چودھب آمنے سامنے آج آ گئے. انسداد دہشت گردی راولپنڈی کی کمرہ عدالت میں عمران خان کی ہمشیرہ علیمہ خان اور پارٹی رہنما کمل چودھب صاحبہ کا آمنا سامنا ہوا. کمل چودھب نے کہا علیمہ آپا میں نے آپ سے بات کرنی ہے. اس پر علیمہ خان نے کہا بس چھوڑو, ٹھیک ہے جو تم نے کہا, ہمارے خلاف اور بہت سارے لوگ باتیں کرتے ہیں, ہمیں اب عادت ہو گئی ہے ایسے الزامات کی. کمل چودھب نے کہا ہمیں آپ سے اسی سلسلے میں بات کرنا چاہتی ہوں. اس پر علیمہ خان نے کہا میں آپ سے ناراض نہیں ہوں, آپ جاؤ. کمل چودھب نے علیمہ خان کو بتایا کہ پرانی ویڈیو کے مخصوص حصوں کو میرے خلاف استعمال کیا گیا. اس پر علیمہ خان نے کہا کہ ہمارے خلاف نون لیگ اور دیگر لوگ بھی باتیں کرتے ہیں, یہ تو معمولی بات ہے. تو ایک چیز جو تھی یہ بھی بڑی امپورٹنٹ تھی. بہرحال پارٹی لیڈرشپ میں اور ورکرز کے درمیان اس طرح کی ڈسکورس ہوتی رہتی ہے, اس کو نظر انداز کرنا چاہیے. میں اپنے دوست قمر میکن کا ایک ٹویٹ پڑھ رہا تھا, وہ کہتے ہیں چناب کا رخ موڑنے والا متنازع منصوبہ پاکستان کے لیے خطرہ بن گیا. بھارت نے چناب دریا کا رخ راوی اور بیاس دریاؤں کی طرف موڑنے کے متنازع منصوبے پر کام تیز کر دیا. پاکستانی پانی کے ماہر انجینئر ارشد ایچ عباسی کے مطابق یہ اقدام پاکستان کی آبی سلامتی کے لیے سنگین خطرہ ہے اور سندھ طاس معاہدے یعنی انڈس واٹر ٹریٹی کے منافی ہے. دیکھنا ہوگا کہ اس سے کیسے نبردازمہ ہوتا ہے پاکستان, اس کے اگینسٹ یا اس کے پیرلل کیسے اس چیلنج کو کوپ کرتا ہے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ لگتی ہے معذرت, اور زیادہ لگتی ہے سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ مریم اورنگزیب صاحبہ کہتی ہیں میں وزیر اعلیٰ پنجاب کو خراج تحسین پیش کرتی ہوں. جس وقت ہماری افواج سرحدوں پر جنگ لڑ رہی تھی اس وقت وزیر اعلیٰ پنجاب نے پنجاب کی سول ڈیفنس کے اداروں کو, سول ایڈمنسٹریشن کو, رینجرز اور پولیس کو, اسپتال, اسکول اور کالجز کی انتظامیہ کو ہدایات جاری کی کہ اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑے ہو جائیں.
بھائی مریم اورنگزیب صاحبہ آپ درست فرما رہی ہیں، خود میں نے دیکھا تھا وہ واگا بارڈر کے اوپر جو لڑائی ہو رہی تھی، پیش اس میں تو دھاراول دستے میں 2-3 خواتین بھی تھیں. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ میں دیکھ رہا تھا صابر شاکر صاحب کہتے ہیں شہباز شریف صاحب کے سوئمنگ والے سٹیٹمنٹ کے اوپر کہ بے حسی کا عالم، مودی بھائی کے ساتھ دوستی، جب دشمن پاکستان پر حملہ آور تھا صاحب پول انجوائے فرما رہے تھے. دوسرا یہ کہ فجر کے وقت تو پاک فضائیہ اور بری فوج دشمن کا جواب دے رہی تھی، اور جنگ بندی کے لیے پہلا رابطہ ہی صبح 9 بجے ہوا تھا، اور جنگ بندی کا اعلان صدر ٹرمپ نے شام 5 بجے کیا، اور کیس نو پاگل اڑا دے ہو، یہ صابر شاکر صاحب کہتے ہیں. تو میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کریں، اتنا کریں کہ سمجھ میں آ جائے. وہ 12 ضلع جو کراس کر کے ایک رات میں پہنچا تھا نا، وہ 12 ضلع کراس کر کے وہ بھی سمجھ میں نہیں آیا تھا. یہ بھی نہیں آ رہا، مطلب پبلک نہیں سمجھ آ رہا. میں اتنا کہنا چاہوں گا بھائی کر کیسے لیتے ہو یار، کر کیسے لیتے ہو. ولاگ سے اتنا ہی، دعا میں یاد رکھیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.